سبحان الله. جیسی ہوائیں عشق چلی ختم ہوئی نفرت دل کی بانٹ رہے ہیں پیار سبھی. اللہ اکبر اللہ اکبر. الحمد للہ رب العالمین. معاف کری تم مولا معاف کری. سبحان اللہ. معاف کری نام عمل کماوا نام فرض نبھا. الرحمن الرحيم. مسجد میں بھی جائیں گے ہم دو نعت سنائیں گے. یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں. مالک یوم الدین. اياك نعبد.